جناب اقبال ساجد مرحوم کی ایک غزل آپ سب کے لیے. ایک طبیعت تھی سو وہ بھی لاوالی ہو گئی, ایک طبیعت تھی سو وہ بھی لاوالی ہو گئی, ہائے یہ تصویر بھی رنگوں سے خالی ہو گئی. اور آنکھ جب برسی تو سارا جسم تازہ ہو گیا, آنکھ جب برسی تو سارا جسم تازہ ہو گیا, پہلی بارش سے ہی غائب خشک سالی ہو گئی. اور جو میرے چہرے پہ لکھا تھا وہ سب نے پڑھ لیا, جو میرے چہرے پہ لکھا تھا وہ سب نے پڑھ لیا, حروف کاسا بن گئے صورت سوالی ہو گئی. اور باغ کا سب سے بڑا جو پیڑ تھا وہ جھک گیا, باغ کا سب سے بڑا جو پیڑ تھا وہ جھک گیا, پھل لگے اتنے کہ بوجل ڈالی ڈالی ہو گئی. اور پڑھتے پڑھتے تھک گئے سب لوگ تحریریں میری, پڑھتے پڑھتے تھک گئے سب لوگ تحریریں میری, لکھتے لکھتے شہر کی دیوار کالی ہو گئی. اور اب تو دروازے سے اپنے نام کی تختی اتار, اب تو دروازے سے اپنے نام کی تختی اتار, لفظ ننگے ہو گئے شہرت بھی گالی ہو گئی. اور اتنی تصویریں جلیں سینے کے آتش دان میں, اتنی تصویریں جلیں سینے کے آتش دان میں, گھر کے روشن دان کی لکڑی بھی کالی ہو گئی. صبح کو دیکھا تو ساجد دل کے اندر کچھ نہ تھا, صبح کو دیکھا تو ساجد دل کے اندر کچھ نہ تھا, یاد کی بستی بھی راتوں رات خالی ہو گئی. اور اتنی تصویریں جلیں سینے کے آتش دان میں, گھر کے روشن دان کی لکڑی بھی کالی ہو گئی.